اسلام علیکم، ویلکم ٹو لالیز کچن۔ آج میں دم پخت چکن کوئلوں پر بناؤں گی۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کے لیے لاتی رہوں مزیدار ریسیپی۔ علیکم، آج ہم اوپن میں کر رہے ہیں کوکنگ، اور میں آج آپ کو دم پخت چکن بنانا سکھاؤں گی فوائل میں ریپ کر کے۔ ہم جو اس میں بنائیں گے، ہمیں چکن ریکوائرڈ ہے، لیمن جوس، وسٹر شائر سوس، سویا سوس، لہسن ادرک کی پیسٹ، ددری لال مرچ، نمک اور تھوڑا سا آئل ریکوائرڈ ہوگا، اور فوائل جو مین ہے۔ اس کے ساتھ تھوڑے سے ہم بیکڈ پوٹیٹوز بھی بنائیں گے، تو یہ آلو اور بٹر اور بلیک پیپر، اس کے لیے کالی مرچ ہمیں ریکوائرڈ ہوگی۔ ہم نے آگ بکھا رہے، اب ہم اس کو میرینیٹ کریں گے، اور پھر میں اس کو آپ کو اندر رکھنے کی ٹیکنیکل، یا ہم اپنے لان میں کوکنگ کر رہے ہیں۔ ہم آگ جلا لیں، اور جتنی دیر تک آگ جلتی ہے ہم چکن میرینیٹ کر لیں گے، اتنی دیر ہم چکن کو رکھ لیں گے، اور پھر ہم اس کو اندر پکنے کے لیے رکھیں گے۔ یہ اب ہم آگ اچھی طرح بکھا لیں، تیز آگ ہمیں ریکوائرڈ ہوگی، اور اب ہم اس کو رکھ چھوڑ دیں گے۔ جتنی دیر تک تیز بکتی ہے ہم اتنی دیر چکن میرینیٹ کر لیتے ہیں۔ یہ اب ہم چکن کو اچھی طریقے سے ہم کٹ لگا لیں گے، اچھا ڈیپ کر کے آپ لگائیں تاکہ نیچے تک یہ پراپر کٹ لگ جائیں، اور ہم اس کو اب دوسری طرف سے ہم اچھی طرح اس سے گود لیں گے۔ گود لینے سے یہ ہوگا کہ یہ میرینیشن جو ہے اچھی طریقے سے اندر چلی جائے گی۔ اس کو پراپرلی ہم نے گود لینا ہے، پھر اس طریقے سے نمک جو ہے نا وہ اچھی طریقے سے اندر مسالہ چلا جاتا ہے۔ تھوڑا سا اس پہ آئل ڈالیں گے تاکہ آگ تیز ہو جائے۔ اب ہم اس کے اوپر 2 ٹی اسپون کے قریب سالٹ ڈالیں گے، کیونکہ اس میں سویا وسٹر شائر بھی ڈالنی ہے، اور 2 ٹی اسپون ہی ہم ریڈ چلی پاؤڈر، یہ ددری مرچ ڈالیں گے، اور اس کو اچھی طریقے سے آپ نے رب کر لینا ہے۔ اب ہم اس کی سائڈ چینج کر کے دوسری طرف سے دوسرا چمچا ادھر سے، اس کو 1.5 ٹی اسپون کے قریب ہمیں لہسن ادرک چاہیے ہوگا، آدھا آپ اس طرف سے رب ان کر لیں گے، پھر باقی ہم بیک سائڈ سے اچھی طریقے سے ہم رب کر لیں گے۔ آگ ہماری بکتی جا رہی ہے، ابھی ہم اس میں چکن رکھتے ہیں۔ کپ کے قریب لیمن جوس ڈالیں گے دونوں طرف سے، اسی طرح ہم 1/8 کپ کے قریب ہی سویا ڈالیں گے، اور وسٹر شائر ڈالیں گے۔ اس کو اچھی طرح ہم شیک کر لیں تاکہ مکس ہو جائے، اور 1/8 کپ بھی وسٹر شائر سوس ہم ڈال دیں گے۔ اب ہم اس کو اچھی طرح مکس کر کے 1/2 آور کے لیے ہم رکھ دیں گے۔ یہ لیگ پیس پہ بھی اچھی طرح سے ہم پچ لگا لیتے ہیں تاکہ اچھی طریقے سے نمک ایڈ ہو جائے۔ اس کے اندر فلنگ کر دیں آلو اور پیاز کے ساتھ، اور جو ایکسٹرا ہے ویجیز اس کے ساتھ رکھیں گے، ان کے اوپر یہ ہم ہلکا سا نمک اور کالی مرچ لگا لیں گے، اور اس کو اب ہم چکن کے ساتھ جب دم کے لیے رکھیں گے تو ہم اس کے ساتھ یہ آپ یہ آلو بھی پیاز بھی اس کو اب ہم فوائل میں بند کرتے ہیں۔ یہ آپ 3 لیئرز یوں فوائل کی لے لیں لمبی، آپ ان کو یوں اوور لیپ کر کے اس طریقے سے آپ ان کو رکھیں، اور پھر ایک ہم مڈل میں رکھیں گے تاکہ اس کا جوس وغیرہ نکل نہ جائے۔ اب ہم اس کے اندر چکن رکھتے ہیں، اور یہ جو باقی ویجیز ہیں وہ بھی ہم ساتھ رکھ لیں گے۔ اس کے اوپر ہم کم از کم 50 گرام کے قریب ہم اس پہ بٹر لگا لیں گے، اگر آپ بٹر نہیں چاہتے تو آپ اولیو آئل بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کو ہم پراپر طرح سٹرنگس کے ساتھ ان لیگ کو یوں ٹائی آپ کر لیں تاکہ جب آپ کا جو سیرپ وغیرہ ہو وہ اندر صحیح طرح جا سکے۔ اب ہم اس کا ایک لوپ سا بنا لیں گے تاکہ جو سیرپ ہے وہ بہہ نہ جائے۔
کہ اب ہم اس کے اوپر جو اس کا جو میرینیشن ہے وہ ہم ڈال لیں گے, اور جو باقی ویجی ہے وہ بھی ہم اس کے ساتھ اب باقی رکھ دیں گے. یہ آپ کی چوائس ہے, آپ اولیو آئل بھی ڈال سکتے ہیں اور بٹر بھی. میں نے بٹر آپٹ کی ہے. یہ ویجیز بھی ہماری اس کے ساتھ. اس کو ایک آپ نے نا بند پوٹلی کی طرح جس طرح ہوتا ہے ایک پراپر, اس کو آپ نے کور دینا ہے. اور اگر آپ کو فیلنگ ہے کہ ابھی بھی کہیں سے آپ کی چکن, تو اس کے اوپر ایک اور لیئر بھی ہم فوائل کی کر کے لگا اور لگا سکتے ہیں. اب اس ایریا سے ہم ایک فوائل لگائیں گے تاکہ وہ اس کو سیل کر دے پراپرلی. اب یہ پراپر آپ کے ایک پیکٹ فارم میں آ گیا. اب یہ ہم نے آگ بکھائی ہے, اس میں ہم رکھیں گے, اور اس کا کوکنگ جو ٹائم ہوگا 45 منٹس کے قریب ہوگا, اور مڈ میں ہم اس کو ایک وقت اس کو سائڈ اس کی چینج بھی کریں گے. اب یہ دیکھیں پراپر اس کا ایک جگہ بنا کے اب ہم اس کو اچھی طریقے سے اس میں رکھ لیں گے. ابھی آپ دیکھیں کہ آگ تیز ہونی چاہیے, اور یہ ابھی کوئلے بکھیں گے تو یہ اور تھوڑے سے نیچے ہو جائے گی. آلو کو کٹ دے کے اس میں سمپل یہ نمک کالی مرچ کے ساتھ ان کو ہم ایک میں ریپ کر کے ساتھ اس کے ڈال دیں گے چکن کے بیک ہونے کے لیے. آپ اس کے ساتھ یوں لکڑی یا کوئلے اور سائڈ پہ اس کے رکھ کے اس کو ہم آگ تیز کریں گے شروع میں, اور پھر کچھ دیر بعد ہم اس یہ آگ خود ہی سمر ڈاؤن کر جائے گی. اب دیکھ رہے ہیں کہ سائڈ پہ ہم نے یہ لکڑیاں رکھی ہیں تاکہ یہ آگ اس کی اچھی تیز ہو جائے. یہ ریپ جو ہے آلو فوائل کے اندر یہ آپ رکھ دیں, اور اب ہم اس کے اوپر جیسے یہ میں لکڑی رکھی, ہم تھوڑی سی اور لکڑیاں رکھ کے اس کو کور دیں گے اوپر سے بھی تاکہ اس کے اوپر اچھی طرح ہیٹ آ جائے. بارش شروع ہو گیا, ہم اس کو اندر برامدے میں لے آئے ہیں, اور اب ہم اس کو کھولیں گے. اس کا کوکنگ ٹائم اپروکسیمیٹلی 1 آور ہے. ٹیبل ہے وہ بھی ہماری ریڈی ہو چکی ہے ساتھ. اب ہم اس کو کھول لیتے ہیں. گرم ہے, آپ دیکھیں کہ ہماری دمپکھ چکن پرفیکٹ ریڈی ہے. آپ دیکھ لیں, اور یہ ہماری ویجی بھی یہ دیکھیں پراپر بیک ہو چکے ہیں. یہ آپ دیکھیں صحیح طریقے تک اندر تک یہ گل چکا ہے, اور یہ جو ساتھ اس کے ویجی بھی تھی وہ بھی بالکل ریڈی ہو چکی ہے. یہ لیں, آپ اس کو منٹ چٹنی کے ساتھ سیلڈ کے ساتھ سرو کریں.
تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. امید ہے آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہوگی. میرے چینل کے اوپر دیے گئے لنک کے ذریعے سبسکرائب کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں.